अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम में खुश आमदीद। हम चलते हैं अपने नावल जन्नत के पत्ते की किस्त नंबर 5 की तरफ। उस्मान शब्बीर को शायद बरसों से किसी सामिया की तलाश थी। वो अपनी दास्ताने हयात फ़ौरन ही शुरू कर बैठे। डीजे मुसलसल जमाइयाँ रोक रही थी और हया मती महसूस कर रही थी। वो कल सुबह की जागी हुई थी और अब इस सुबह के 4:30 बज रहे थे। ऊपर से जहाज़ का सफ़र। इसने डीजे के सामने जाहिर नहीं किया था कि वो पहली बार जहाज़ में बैठ रही है। आखिर डीजे क्या सोचती कि कैसी लड़की है, कभी हवाई सफ़र ही नहीं किया। अब क्या बताती कि कभी कोई ऐसी सूरत हाल बनी ही नहीं। इस पर मुत्तज़ाद इन साहब की अलमनाक दास्तान, जो मुख्तसर कुछ ऐसे थी कि वो और इनकी बेगम अरसा 30 साल से तुर्की में रिहाइश पज़ीर थे। चूँकि औलाद नहीं थी, इसलिए उन्होंने उस्मान साहब के एक कज़न का बेटा गोद लिया था। वो बेटा बेजा लाड प्यार से ख़ास बिगड़ चुका था। सो इस सूरत हाल को संवारने के लिए उन्होंने कोहा में रिहाइश पज़ीर अपनी भांजी से इसका रिश्ता कर दिया, जिस पे 8वीं फेल भांजी साहिबा बहुत खुश और बेटा बहुत नाराज़ था। और इससे बेशतर कि वो अपनी पाकिस्तान आमद की वजह बयान करते मेन्यू कार्ड आ गए। वो दोनों फिर से ताज़ा दम हो गई। मेन्यू पे कुछ नाम जाने पहचाने और कुछ उर्दू से मिलते जुलते थे। जीरा आलू विद सब्ज कटलस, पनीर जलफरी, झीज़ी, सादा पराठा, तीखी बिरयानी वगैरह। हया ने डीजे की तरफ सवालिया निगाहों से देखा। दरमियान में मौजूद भारी भरकम दीवार के बाइस वो आगे होकर बैठी थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या मंगवाए। टर्किश फूड बहुत ज़बरदस्त होता है और तुर्क लोग खाने के बहुत शौकीन होते हैं। मैं बताता हूँ क्या मंगवाओ। दोनों ने एक दूसरे को देखा और फिर मुहज़्ज़ब सी हया ने हथियार डाल दिए। बहुत बेहतर, बताइए। वो गहरी सांस लेकर पीछे होकर बैठ गई। पहले तो स्याडेट स्मैक मंगवाते हैं। ये रवायती तुर्क चावल हैं, सफ़ेद मछली, फ्राइड प्याज और काज के साथ, मशरूम एंड चीज़ आमलेट, जीरा आलू। वो बहुत पुरएतमाद से कार्ड लिखवाते गए, मगर जब खाना आया तो हया का दिल ख़राब होने लगा। खाने की खुशबू सूंघकर ही जी मतलाने लगा। उस्मान शब्बीर बड़े बड़े लुक़मे लेते मज़े से खा रहे थे। डीजे बामुश्किल एक चमचा लेकर ही दोरी हो गई। हया भी बदमज़ा हो गई थी। इतना फीका सालन इसने आज तक नहीं खाया था। बामुश्किल चखकर उन्होंने बर्तन परे कर दिया। उस्मान शब्बीर अभी तक पूरी दिलजमी के साथ खा रहे थे। अजीब सी खुशबुएं इसके नथनों में घुस रही थी। अगर यही तुर्क फूड था तो इसे लगा वो तुर्की में 5 माह भूखी रहेगी। ऐसा जी तो इसका ड्राइव बस में भी नहीं मतलाता था जैसे इधर हो रहा था। वो चेहरे पर दुपट्टा रखकर सो गई। इस्लामाबाद से पूरे 2.5 घंटे बाद उन्हें अबू ज़हबी एयरपोर्ट पे उतरना था। वहाँ कुछ देर क़याम था और फिर इस्तांबुल। अबू ज़हबी उतरने से कबल खिड़की के पार ज़मीन का गोलाई में कटाव दिखाई देने लगा था। ज़मीन का वो करा कितना हसीन था कि इसकी बेजारी और नींद भाग गई। वो मुँह सी एक टिक वो मंजर देखे गई। अबू ज़हबी एयरपोर्ट पर उन्होंने टर्मिनल 3 पर लैंड किया था। इस्तांबुल की फ़्लाइट उन्होंने टर्मिनल 1 से पकड़नी थी, मगर पहले घर फ़ोन करना था। वो दोनों आगे पीछे तेज़ तेज़ चलती कॉलिंग कार्ड खरीदने गई। 5 यूरो का असलात का कार्ड खरीदा और फ़ोन बूथ की तरफ भागी। कतार में फ़ोन बूथ लगे थे। हया ने एक एक करके पहले तीनों पर कार्ड लगाने की कोशिश की, मगर कार्ड था कि डलने का नाम ही ना लेते। इसे एयरपोर्ट पर फ़ोन बूथ इस्तेमाल करने का पहला तजर्बा था। कख समझ नहीं आ रहा था क्या करे। हया, इस बंदे को देखो, जैसे ये कार्ड डाल रहा है वैसे ही डालो। डीजे ने इसे कोनी मारी तो हया ने पलटकर इसे देखा। चौथे बूथ पे एक शख्स इनकी तरफ पुश्त किए अपना कार्ड डाल रहा था। हया को दिखाई नहीं दे रहा था कि वो कौन सा तरीका इस्तेमाल कर रहा है। सो डीजे का हाथ थामे इसके सर पर जा पहुंची। वो रिसीवर कान से लगाए नंबर मिला रहा था। प्लीज़ हमें ये कार्ड डाल दे। मैं इसे डाल नहीं पा रही। हया ने कार्ड इसकी तरफ बढ़ाया। वो चौंक कर पलटा।
وہ سیاہ رنگت، گھنگریالے بالوں اور اونچے قد کا نسلی حبشی تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے کارڈ لیتے ہوئے ان دونوں لڑکیوں پر نگاہ ڈالی۔ ایک سیاہ لمبے بالوں اور بڑی آنکھوں والی خوبصورت لڑکی جو کہ جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑی تھی، دوسری بڑے چشمے اور ڈھیلی پونی والی لڑکی جس نے سویٹر طے کر کے بازو پر ڈال رکھا تھا، وہ دونوں منتظر سی اسے دیکھ رہی تھی۔ اچھا میں ذرا بات کر لوں پھر؟ اسے شاید کان سے لگے ریسیور میں کوئی آواز سنائی دی تھی، تب ہی رخ موڑ گیا۔ وہ دونوں اسی طرح کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ ان سے وہ انگریزی میں مخاطب ہوا تھا مگر اب فون میں عربی میں بات کر رہا تھا۔ ڈی جے تو بور ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی مگر شریعہ اینڈ لا کے 5 سالوں نے حیا کو عربی اچھی طرح سے سکھا دی تھی۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں اپنے LLB کے پہلے برس ان کو عربی ہی سکھائی جاتی تھی اور ان کی کلاسز میں الجحرین اور مصری اساتذہ نہیں عربی میں ہی لیکچرز دیا کرتے تھے۔ میں اسطنبول آ رہا ہوں، وہ اب رخ موڑے قدرے پریشانی سے کہہ رہا تھا۔ ہاں شام تک گھر پہنچ جاؤں گا۔ تم نے حارث کو ڈاکٹر کو دکھایا؟ اچھا کیا کہتا ہے ڈاکٹر؟ کر دوں گا پیسوں کا انتظام۔ کہا جو ہے بار بار ایک ہی بات مت دہرایا کرو، جاہل عورت۔ تیش سے اس کی دبی دبی سی آواز بلند ہوئی۔ ہاں میری عبدالرحمن سے بات ہو گئی ہے، اسی کے کام کے لیے خوار ہو رہا ہوں مگر وہ زیادہ رقم نہیں دے گا۔ ایک جگہ اور بھی بات کی ہے۔ میں نے رک کر کچھ سنا اور پھر مزید جھنجھلاہٹ سے بولا اچھا فون رکھ رہا ہوں۔ مرحبا۔ اس نے کھٹاک سے فون رکھا اور ان کی طرف پلٹا۔ سوری گرلز، بامشکل چہرے پر بشاشت لاتے وہ اب ان کا کارڈ لگانے لگا۔ پہلی ہی کوشش کامیاب ہو گئی۔ وہ شاید کارڈ کو الٹا پکڑ رہی تھی۔ لیجیے۔ سیاہ فام نے ریسیور ان کی طرف بڑھایا پھر ان سے ہٹ کر دور چلا گیا۔ بس ایک منٹ کی کال کریں گے۔ حیا نے نمبر ملاتے ہوئے ڈی جے کو تنبیہ کی۔ سلمان صاحب نے پہلی ہی گھنٹی پر فون اٹھا لیا۔ وہ چپ ہوئی کہ نہیں؟ توبہ کتنا روتی ہے۔ جی ابا جی۔ وہ چپ ہو گئی ہے اور پھر جلدی اپنی خیریت بتا کر فون بند کر دیا۔ ڈی جے نے بھی بامشکل 1 منٹ ہی گھر بات کی تھی، بعد میں بقیہ رقم دیکھی تو بامشکل 1 پورا استعمال ہوا، باقی 4 یورو کا بیلنس ابھی موجود تھا۔ دونوں اپنی عجلت و کنجوسی پر خوب پچھتائیں کہ اب ابو ظبی سے نکل کر تو یہ کارڈ کسی کام کا نہیں تھا۔ حیا نے اسے اپنے گولڈن پاؤچ میں ڈال لیا۔ اب انہیں اپنا سامان لینا تھا۔ وہاں بہت سے ٹائرز چل رہے تھے، ہر ٹائر پر بیگز اور سوٹ کیس قطار میں چلے آ رہے تھے۔ انہیں قطعاً علم نہیں تھا کہ اپنے بیگز کو کہاں تلاش کریں۔ وہ دونوں بدحوازی سی ایک ٹائر سے دوسرے کی طرف بھاگنے لگی۔ ڈی جے کا تھوڑی دیر میں ہی سانس پھول گیا۔ کبھی حیا کو ایک جگہ اپنے سیاہ سوٹ کیس کا گمان گزرتا تو وہ ڈی جے کا ہاتھ کھینچ کر ادھر بھاگتی مگر قریب سے دیکھنے پہ وہ کسی اور کا بیگ نکلتا تو کبھی ڈی جے اپنے بھورے تھیلے کو پہچان کر چلاتے ہوئے ایک طرف دوڑتی مگر اس پر کسی اور کا نام درج ہوتا۔ حیا بتاؤ اب بیگز کہاں ڈھونڈیں؟ ڈی جے نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ اس کا سانس دھوکنے کی طرح چل رہا تھا۔ حیا نے بامشکل تھوک نکلی اور چہرے پر آتے بال کانوں کے پیچھے اڑے سے۔ اب سچ بولنے کا وقت تھا۔ ڈی جے مجھے سچ میں نہیں سمجھ آ رہی، میں آج زندگی میں پہلی دفعہ جہاز میں بیٹھ رہی ہوں۔ ڈی جے نے چند لمحے اس کا چہرہ دیکھا پھر ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی۔ ہاتھ مارو، میں بھی آج پہلی دفعہ جہاز میں بیٹھی ہوں۔ حیا زور سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور دونوں ہنس پڑی۔ کافی دیر بعد ان کو ٹائرز کی لسٹ نظر آئی جس پر ہر فلائٹ کے مخصوص ٹائرز کا نمبر درج تھا۔ فہرست دیکھ کر 2 منٹ میں ہی اپنا مطلوبہ ٹائر مل گیا۔ سامان لے کر حیا اتنا تھک چکی تھی کہ جب ڈی جے نے وہی ایک جگہ چمکتے فرش پر بیٹھنے کو کہا تو وہ اپنا سارا نخرہ اور غرور بالائے طاق رکھ کر ادھر زمین پر بیٹھ گئی اپنے بیگز کے ساتھ۔ اب وہ دونوں مزے سے فرش پر بیٹھی ہر آتے جاتے کو دیکھ رہی تھی اور ارد گرد مہذب نفیس لوگ حیرت سے ان کو دیکھتے گزر رہے تھے۔ ٹرمینل 1 سے جو پرواز ان کو ملی اس میں بھی عثمان شبیر ساتھ ہی تھے۔ اپنی داستان حیات فراموش کر کے وہ اب ان کی طرف متوجہ ہوئے اور ان کا انٹرویو کرنے لگے۔ کون ہو؟ کہاں سے آئی ہو؟ کیوں آئی ہو؟
ترکی میں گھر جانا ہے، کیوں جانا ہے؟ سبانجی یونیورسٹی۔ انہوں نے اتنی بلند آواز میں دہرایا کہ اگلی نشست پر بیٹھی ترک خاتون نے گردن موڑ کر قدرے اونچا ہو کر ان کو دیکھا۔ سبانجی سے آگے خواتین نے قدرے 27 سے چند الفاظ تک کہے جو حیا کو سمجھ نہ آئے۔ جواباً عثمان شبیر نے اپنی بھاری بھرکم آواز میں کچھ کہا تو وہ خاتون قدرے گڑبڑا کر واپس رخ پھیر گئی۔ آپ نے ان کو کیا کہا؟ حیا نے کڑی نگاہوں سے انہیں گھورا۔ کچھ نہیں، تم بتاؤ۔ یہ پاکستان میں والدین اتنے آزاد خیال کب سے ہو گئے ہیں جو جوان بچیوں کو اکیلے ترکی بھیج دیں؟ اکیلے نہیں ہیں ہم، ہمارا گروپ ہے، ہم 2 اسٹوڈنٹس ہیں اور باقی فیکلٹی ممبران ہیں جو 2 روز قبل روانہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے جیسے سنا ہی نہیں۔ خیر، اب اکیلی جا رہی ہو تو اپنا خیال رکھنا کہ اور پھر ان کا وائز وروح ہو گیا۔ نماز پڑھا کرو، قرآن پڑھا کرو، پھر دیکھا کرو، سچ بولا کرو، اللہ سے ڈرو۔ غرض ہر وہ بات جو اپنے بیٹے کی تربیت کے وقت انہیں بھول گئی تھی اب اچانک یاد آ گئی۔ حیا نے قدرے جھنجھلا کر رخ پھیر لیا۔ دوپہر 2 بجے کھڑکی کے اس پار نیچے، بہت نیچے وہ پرسوں منظر پھیلنے لگا۔ مرمرہ کا سمندر، اوپر بادل اور برف، یوں جیسے نیلی چادر پہ سفید روئی کے گالے تیر رہے ہوں۔ وہ اس منظر کے سحر میں کھوتی چلی گئی۔ جہان سکندر کا ترکی اس کے قدموں تلے تھا۔ یہ رکھ لو۔ پرواز اترنے کا اعلان ہونے لگا تو نہایت زبردستی عثمان شبیر نے اپنا وزٹنگ کارڈ اسے تھمایا۔ اس پر میرے گھر، سیل اور آفس کے نمبرز لکھے ہیں۔ کبھی کبھار میں گھر پر نہیں ہوتا اور کبھی کبھار میرا سیل بھی آف ہوتا ہے، لیکن آفس کے نمبر پر میں ہمیشہ ملتا ہوں۔ میری سیکرٹری کی فضولیات سے بچنے کے لیے ڈائریکٹ میری پرائیویٹ ایکسٹینشن ڈائل کرنا۔ وہ ہے 14، یعنی 14 کیونکہ میری اور پاکستان کی تاریخ پیدائش 14 اگست ہے۔ رکھ لو، ضرور پڑ سکتی ہے۔ عثمان شبیر سے بامشکل جان چھوٹ رہی تھی۔ ان کو کبھی کال کرنا یا دوبارہ ملاقات کا تصور ہی حیا کے لیے سہانے روح تھا۔ پھر بھی ان کے اصرار پر اس نے اپنے سنہری پاؤچ میں وہ کارڈ دیکھے بغیر رکھ لیا۔ اتا ترک انٹرنیشنل ایئرپورٹ استنبول کی یورپی طرف واقع تھا۔ یہ اسے بعد میں علم ہوا تھا، البتہ جو بات اسے ہمیشہ سے معلوم تھی وہ یہ تھی کہ استنبول دنیا کا وہ واحد شہر تھا جو 2 خطوں کا باہم ملاتا تھا، یورپ اور ایشیا۔ استنبول کے 2 حصے تھے، ایک یورپی طرف کہلاتا تھا اور دوسرا ایشیائی طرف یا اناطولین طرف۔ اناطولین طرف کو عرف عام میں پرانا شہر بھی کہا جاتا تھا۔ وہ دونوں جب اپنے سامان کی ٹرالیاں دھکیلتے آگے آئی تو رومی فورم کے 2 ارکان ان کو مل گئے جو انہیں لینے آئے ہوئے تھے۔ رومی فورم ایک ترک این جی او تھی جو بالمخصوص ایکسچینج اسٹوڈنٹس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ وہ 2 لڑکے تھے، احمد اور چغتائی۔ چغتائی نام تو ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے، جیسے مسحور عبد الرحمن چغتائی ہے نا حیا؟ ڈی جے نے سرگوشی کی تھی۔ السلام علیکم۔ وہ بہت گرم جوشی اور احترام سے ملے۔ چغتائی نے نون سے بیگز لے لیے۔ آئیے باہر، گاڑی انتظار کر رہی ہے۔ چغتائی برادرز پلیز پانی پلا دیں، بہت پیاس لگی ہے۔ حیا کی طرح ڈی جے بھی پیاس سے بے حال تھی۔ چغتائی نے سر اثبات میں ہلایا اور احمد کے ساتھ سامان اٹھانے لگا۔ پھر وہ دونوں ان سے آگے چلتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گئے۔ بے حد مہمان نواز قوم کے اس سپوت نے ان کو پانی کیوں نہیں پلوایا؟ یہ معمہ وہ ساری زندگی نہیں حل کر سکی۔ قومی امکان پہ یہ تھا کہ چغتائی کی انگریزی کمزور تھی جس کے باعث وہ ان کا مدعا سمجھ نہ پایا تھا اور باہر نکلنے سے قبل انہوں نے اپنی رقم ترک لیرہ اور یوروز میں تبدیل کروا لی تھی۔ ایک لیرہ پاکستانی 25 روپے کا تھا اور ایک یورو 125 روپے کا۔ 55 125 55 125 ڈی جے زیر لب کرنسی کی مالیت کا حساب لگاتی اور ان کی قیمت یاد کرتی باہر آئی تھی۔ ایئرپورٹ کا دروازہ کھلتے ہی یک بستہ ہڈیوں میں گھستی خون مجمد کرتی لہر نے ان کا استقبال کیا کہ چند لمحوں میں حیا کے ہونٹ نیلے پڑنے لگے۔ یہاں مری اور ایوبیا کی سرد ترین ہوا سے بھی کئی گنا سرد ہوا چل رہی تھی۔ حیا نے بے اختیار بازو سینے پر لپیٹ لیے۔ وہ ٹھٹھرنے لگی تھی۔
थी। इनका सामान खासा वजनी और बेतहाशा था। दोनों लड़के सुरमई रंग की हाईएस में बैग्स रखते रखते हाँफ गए थे। आप वाकई ही सिर्फ 5 माह के लिए आई हैं? चुगताई ने सादगी से पूछा तो अहमद ने मौजू बदल दिया। हमारी रवायत है कि जो भी अतातुर्क एयरपोर्ट से इस्तांबुल आता है, हम इसे सबसे पहले सुल्तान अबू अयूब अंसारी के मज़ार पर लेकर जाते हैं। इससे इसका तुर्की में क़याम अच्छा गुजरता है। अहमद कहकर बैग गाड़ी में रखने लगा तो डीजे ने सरगोशी की, मगर हया, ये तो हम परस्ती और शिरक। इसने जोर से कोहनी मारकर डीजे को खामोश करवाया, फिर अंदर बैठते हुए दबी आवाज़ में घुरका, मेज़बानों से इस सर्दी में बहस की तो वो तुम्हें यहीं छोड़कर चले जाएंगे। पागल, सुबह तक मजमद होकर पड़ी रहोगी और आइंदा तुर्की आने वाले सबसे पहले तुम्हारे मजमद मुजस्मे की ज़ियारत किया करेंगे। अहमद को टूटी फूटी अंग्रेज़ी आती थी, सो वो सारा रास्ता गिरदोपेश के मुतालिक बताता रहा। हया को इस सफ़रनामे से दिलचस्पी ना थी, सो रुख फेरे खिड़की के बाहर देखे गई। वो जो अमेरिकी फिल्मों वाली बुलंद व बालातर इमारतों की आस लगाए बैठी थी, कदरे मायूस हुई, क्योंकि इस्तांबुल शुरू में तो यूं लगा जैसे इस्लामाबाद हो, मगर आहिस्ता आहिस्ता गौर करने पर मालूम हुआ कि नहीं, वो वाकई ही यूरोप था। दुकानों के चमकते शीशे, सक्कफ, सड़कें, मगरबी लिबास में फिरते लोग, दुकानों की छतों और दरख्तों के ऊपर पड़ी बर्फ और सड़क किनारे बिछी बर्फ की तह गोया सफ़ेद घास हो। अजीब बात यह थी कि इस कोहर और सर्दी में भी तुर्क लड़कियां बड़े मज़े से मिनी स्कर्ट्स में बलूज इधर उधर घूम रही थी। खुदा करे आज रात बर्फ ना पड़े। चुगताई ने मोड़ काटते हुए एक पुरतशवीश निगाह बाहर फैले बर्फ जाविये पे डाली। हाँ, खुदा करे रात वाकई ही बर्फ ना पड़े, अहमद ने तायद की। हया और डीजे ने एक दूसरे को देखा और फिर डीजे आहिस्ता से उर्दू में बुड़बुड़ाई, एवें ना पड़े, खुद तो बर्फबारी देख देख कर उकता चुके हैं, हमें तो देखने दे, अल्लाह करे रात बर्फ ज़रूर पड़े, आमीन सुमा आमीन। और हया ने दिल में इसकी तायद की। विंड स्क्रीन के उस पार यूरोपियन शहर का इख्तिताम दिखाई दे रहा था। आगे नीला समंदर बह रहा था और इसकी दूसरी तरफ इस्तांबुल का एशियाई हिस्सा आबाद था। दोनों हिस्सों को एक अजीमुल शान पुल ने जोड़ रखा था। वो खितों का मिलाप, वो तहजीबों का संगम। मरमरा के समंदर का जो हिस्सा इस्तांबुल के दरमियान से गुजरता है, इसे बोस्फोरस का समंदर कहा जाता है। इस पुल का नाम भी बॉस्फोरस बर्ज है, अहमद बताने लगा, मगर हम तो मज़ार पर जा रहे थे जो कि यूरोपियन हिस्से में ही है। फिर पुल अबूर करने का मकसद? करीब आते पुल को देखकर हया ने हैरत से पूछा, क्योंकि पुल के इस तरफ एनातोलियन शहर था। हमने पुल अबूर नहीं करना, इसके करीब से किसी को उठाना है। हम दोनों यहाँ से चले जाएंगे, आगे मज़ार तक आपको इसी ने लेकर जाना है। चुगताई ने गाड़ी एक तरफ रोक दी। अहमद पे लॉक खोलकर बाहर निकल रहा था। हया ने इस खूबसूरत ऊंचे नीचे पुल को देखा और सोचा कि कितने बरस वो इसी पुल पर से गुजरा होगा, कितनी ही दफ़ा इसने बॉस्फोरस के नीले पानी पे चांद की परियों का रक्स देखा होगा। जब वो इससे मिलेगी तो क्या इसकी आंखों में इस्तांबुल की सफ़ेद घास सी बर्फ़ जमी होगी या मरमरा के पानियों का जोश होगा, और क्या वो कभी इससे मिल पाएगी? इस ख्याल पे इसका दिल जैसे मरमरा के समंदर में डूबकर किसी लुटी पुटी कश्ती की तरह होले से उभरा था। खिड़की के इस पार एक दराज कद लड़की कार की तरफ चली आ रही थी। चेहरे के गिर्द स्कार्फ लपेटे, ब्लू जीन्स के ऊपर घुटनों तक आता सफ़ेद कोट पहने, वो कोट की जेबों में हाथ डाले सर झुकाए चलती आ रही थी। इसकी रंगत इस्तांबुल के सूरज की सुनहरी और आंखें बुझल बादलों की तरह सुरमई थी। वो लड़की इन दोनों तुर्क लड़कियों के पास पहुंची और मुस्कुराते हुए चुगताई के हाथ से चाबी ली। अहमद पीछे खड़ी हाई एस की तरफ इशारा करके कुछ कहने लगा। वो लड़की अपनी नरम मुस्कुराहट के साथ सर हिलाती सुनती गई। फिर वो दोनों लड़के चले गए और वो लड़की कार की तरफ आई।
दरवाज़ा खोला और ड्राइविंग सीट पर बैठकर गर्दन पीछे घुमाई। अस्सलाम वालेकुम। वो तुर्की में खुश आमदीद। इसकी अंग्रेज़ी शाइस्ता और अंदाज बेहद नरम था। हया ने महसूस किया कि तुर्क अस्सलाम वालेकुम की बजाय अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। वालेकुम सलाम। हया ने इसका बढ़ा हुआ हाथ थामा तो इसे लगा इसने इतना नरम हाथ कभी नहीं छुआ। वो हाथ नहीं, गोया मक्खन का टुकड़ा था। मेरा नाम बाले नूर है। मेरा ताल्लुक रूमी फोरम से है। मैं संभाजी से मटेरियल साइंस और इंजीनियरिंग एमएससी कर रही हूँ। एयरपोर्ट पर आपको लेने के लिए मुझे ही आना था, मगर मैं कहीं फंस गई थी, इसीलिए नहीं आ सकी। बहुत माजरत। इसने कार वापस मोड़ दी थी। हया सुलेमान खतीजा राना। इनके तारुफ को बाले नूर ने अपनी मखसूस मुस्कुराहट के साथ सुना और सर असबात में हिलाया। वो वाकई ही नूर कायला थी, धुली हुई चांदनी। अब हम अंसारी मोहल्ला जा रहे हैं, वो स्टीयरिंग घुमाते हुए बोली। मोहल्ला? उर्दू वाला मोहल्ला? हया डीजे ने धीरे से सरगोशी की। शायद तभी तो कहते हैं कि उर्दू तुर्क से निकली है। तुमने मैट्रिक में उर्दू जुबान के मजमून इस फिक्रे का रट्टा नहीं लगाया था क्या कि लफ्ज़ उर्दू तुर्क जुबान से निकला है, जिसके मैंने लश्कर के हैं? डीजे ने चहक कर फिक्रा मुकम्मल किया। अयूब सुल्तान जामिया के बैरूनी बाजार का नाम है अंसारी मोहल्ला। बेहद रश, बहुत से लोग और हर सो उड़ते चुगते कबूतर। वो तीनों लोगों के दरमियान बामुश्किल रास्ता बनाती मस्जिद के हाथे तक पहुंची थी। नमाज से फारिग होकर हया ने देखा वहां जामिया मस्जिद का नाम लिखा हुआ है। इसने सोचा जामिया में जे की जगह सी लिखा है, जो कि गलत लग रहा था। हमारी ज़ुबान में सी को अरबी के जीम की ज़ुबान से पढ़ा जाता है। अंसारी मोहल्ला के रश से गुजरते हुए इसकी हैरत पर बाले ने बताया। वो मुस्कुराती हुई बड़े एतमाद से अपने सफ़ेद कोट की जेबों में हाथ डाले हुए चल रही थी। इसकी बात पे हया बेख्तियार चौंकी। हैरान क्यों हो? बाले ने रुककर शापर से अपने जूते निकालते हुए उसे देखा। वहाँ मस्जिद में दाखिले के वक्त जूते बाहर रखने के बजाय शॉपर में रखने और साथ शॉपर हमा वक्त उठाए रखने का रिवाज था। यानी अगर किसी का नाम जेहान हो तो वो तर्क हिजों में इसे कहेगा। बिला इरादा इसके लबों से निकला, फिर फौरन गड़बड़ाकर डीजे को देखा। वो ज़रा फासले पर कबूतरों की तस्वीर खींच रही थी। इसने नहीं सुना था। बाले डस्टबिन में शॉपर फेंक कर सीधी हुई और मुस्कुराकर हिजे करके बताया। ओह, इसने खफीफ सा सर झटका। तभी वो इसे फेसबुक पर नहीं मिला था। वो इसको जहान लिखकर ढूंढ रही थी, मगर वो तो अपने नाम को CIHAN लिखता होगा। गली साफ सुथरी और कुशादा थी। दोनों इतराफ में दुकानों के दरवाजे खुले थे। आगे कुर्सियां मेज़ें बिछी थी। इर्द गिर्द बहुत से स्टॉल लगे थे। सड़क के किनारों पर खुले आम कुत्ते टहल रहे थे, मगर वो भौंकते नहीं थे। हया को भूख लग रही थी और वो अब इस सफ़रनामे से बोर होने लगी थी। बामुश्किल वो तीनों इस रश भरे मोहल्ले से निकले। एक्सचेंज स्टूडेंट्स को इनका पहला खाना एक तुर्क मेज़बान ख़ानदान दिया करता है और अभी हम इसी मेज़बान ख़ानदान के घर जा रहे हैं। जब वो कार में बॉस्फोरस पुल पर से गुजर रही थी तो बाले ने बताया। खाने का सुनकर इस पर छाई बेजारियत कम हुई। मेज़बान ख़ानदान का घर इस्तांबुल के एक पोश इलाके में वाक़या था। कुशादा सड़क, खूबसूरत बंगलों की कतार और बंगलों के सामने सब्ज़े पे जमी बर्फ़। इनका स्कॉलरशिप कोऑर्डिनेट्स ने चंद बातें उन्हें जहन नशीन करा दी थी कि तुर्की में जूते घर से बाहर उतारते हैं, घास पे नहीं चलना और मुलाकात के वक्त तुर्क ख़ानदान के बड़े का हाथ चूमना है। इसकी ज़रूरत नहीं थी, इस तकल्लुफ़ को रहने दो। इन दोनों ने घर के दाखिली दरवाजे के बाहर बिछे हुए मैट पर जूते उतारे तो अंदर से आती वो मुशफ़क़ और मोमर खातून प्यार भरी खफगी से बोली थी। पहले दिन कोई असूल नहीं होते। अस्सलाम वालेकुम और तुर्की में खुश आमदीद। आपके असूलों की पासदारी में हमारे लिए फ़ख्र है। हया ने मुस्कुराते हुए
اب اس کا ہاتھ تھاما اور سر جھکا کر ان کے ہاتھ کی پشت کو لبوں سے لگایا۔ معمر خاتون مسز عبداللہ کا چہرہ خوشی سے دمک اٹھا۔ اندر آ جاؤ، وہ راستہ دینے کے لیے ایک طرف ہٹی۔ ان کی سرخ بالوں والی بیٹی آگے بڑھی اور کارپیٹ شوز حیا اور ڈی جے کے قدموں میں رکھے وہ ریشمی کپڑے سے بنے کوٹ شوز کی شکل کے جوتے تھے۔ دونوں نے جھک کر وہ جوتے پہنے اور اندر داخل ہوئی۔ اس ترک گھر کا فرش لکڑی کا بنا تھا۔ لیونگ روم کے فرش پہ بہت خوبصورت قالین بچھے تھے۔ وہ باتھ روم ہاتھ دھونے آئی تو دیکھا وہاں الگ ٹوٹی وغیرہ نہیں تھی بلکہ ایک طرف قطار میں نل لگے تھے۔ البتہ باتھ روم کے فرش پر بھی ریگزر اور کاؤچ بچھے تھے۔ حیرت انگیز! وہ واپس آئی تو ڈائننگ ہال میں کھانا لگایا جا رہا تھا۔ ڈی جے جھک کر پیار سے مسز عبداللہ کی نواسی عروسے سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ 3 خواتین پر مشتمل چھوٹا سا کنبہ تھا اور چونکہ وہ دونوں لڑکیاں تھیں سو بالے نے ایسے ترک خاندان کا چناؤ کیا تھا جس میں کوئی مرد نہ ہو۔ اسی پل مسز عبداللہ سوپ کا بڑا سا پیالہ اٹھائے آئی۔ بالے مستعدی سے ان کی ہیلپ کروا رہی تھی۔ تم کیا کہہ رہی تھی؟ تمہارا کوئی رشتے دار بھی ہے ادھر؟ انہوں نے سوپ کا پیالہ میز پر رکھا۔ حیا نے ایک نظر اس ملغوبے کو دیکھا۔ جی، میری پھپھو ہے ادھر۔ وہ سوپ قرض زدہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی۔ کدھر رہتی ہیں؟ ادھر۔ اس نے پرس سے مڑا تڑا کاغذ نکال کر بالے کو تھمایا۔ بالے نے ایک نظر اس کارڈ کو دیکھا اور پھر اس بات میں سر ہلایا۔ کل میں ملوا دوں گی تمہیں ان سے، کھانا شروع کرو۔ اس نے کاغذ واپس حیا کی طرف بڑھا دیا۔ ڈی جے، ہم واقعی ہی ترکی میں بھوکوں مریں گے۔ اس ملغوبے کی شکل دیکھو، مجھے تو پھر سے متلی ہو رہی ہے۔ حیا جبراً مسکراتے ہوئے ہولے سے اردو میں بولی۔ مسز عبداللہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ یہ کہہ رہی ہے کہ ان خواتین کا خلوص اسے شرمندہ کر رہا ہے۔ ڈی جے نے جلدی سے ترجمانی کرتے ہوئے میز کے نیچے سے اس کا پیر زور سے کچلا۔ اوہ شکریہ! مسز عبداللہ مسکرا کر کھانا پیش کرنے لگی۔ سوپ دراصل مسور کی دال کا شوربہ تھا اور وہ جیسی ترک میں اسے چوربا کہتے ہیں، وہ ذائقے میں شکل سے بڑھ کر بد مزہ تھا۔ چند لمحوں بعد ہی دونوں پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس کی برداشت جواب دینے لگی۔ حیا، مجھے الٹی آنے والی ہے اور میں مرنے کے قریب ہوں۔ وہ بدقت چہروں پر مسکراہٹ سجائے چمچہ بھر رہی تھی۔ ترک خواتین بہت مرغوبیت سے سوپ پی رہی تھیں۔ چوربا ختم ہوا تو کھانا آ گیا۔ وہ اس سے بھی بڑھ کر بد مزہ تھا۔ ایک چاولوں کا پلاؤ تھا۔ پلاؤ شکل میں ابلے چاولوں سے مختلف نہ تھا۔ سالن چنے کا سالن اور مرغی کی گریوی تھی جو کہ منچورین کی طرح دکھتی تھی۔ وہ 1.5 دن کی بھوکی تھی اور اوپر سے یہ بد مزہ کھانے مزید حالت خراب کر رہے تھے۔ وہی ترک خواتین ہی کھا رہی تھیں۔ پلاؤ کا پیالہ بھی ختم ہو چکا تھا اور ہم پاکستانی میزبانوں کے برعکس وہ اسے دوبارہ بھرنے کے لیے دوڑی نہیں تھی۔ وجہ ان کے خلوص کی کمی نہ تھی بلکہ شاید یہی ان کا طریقہ تھا کہ پیالہ ایک ہی دفعہ بھر کر رکھا جاتا تھا۔ ختیجہ، تمہاری دوست مجھے کچھ پریشان سی لگ رہی ہے، خیریت؟ مسز عبداللہ نے پوچھ ہی لیا۔ ڈی جے نے گڑبڑا کر اسے دیکھا۔ سب کھانے سے ہاتھ روک کر اسے دیکھنے لگے تھے۔ لگتا ہے آپ لوگ پڑھ کر ہی تھک جاتے ہو، کمنٹ کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوتی۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں نا گرلز؟ حیا نے میز تلے آہستہ سے اپنا پاؤں ڈی جے کے پاؤں پہ رکھا۔ فیملی فرنٹ کی ہما، کوئی معقول وجہ بتاؤ ان کو۔ نہیں، وہ دراصل حیا بہت ڈرپوک ہے۔ اسے اسٹریٹ کرائم سے بہت ڈر لگتا ہے اور یہ پہلی دفعہ اکیلی یورپ آئی ہے تو یہ پوچھ رہی ہے کہ کہیں استنبول میں کوئی آرگنائزڈ کرمنلز سے تو واسطہ نہیں پڑے گا۔ حیا خفت سے سر جھکائے لب کاٹتی رہی۔ وہ خالی ہاتھ ان کے گھر آئی تھی اور انہوں نے میز بھر دی تھی، پھر بھی اس کے نخرے ختم ہونے میں نہیں آ رہے تھے۔ اسے بے حد پچھتاوا ہوا۔ وہ بات سنبھالنے پر ڈی جے کی بے حد ممنون تھی۔ قطعاً نہیں، استنبول میں بہت محفوظ شہر ہے، سرخ بالوں والی لڑکی رسان سے بولی۔ یہاں پولیس ایسے لوگوں کو کھلے عام نہیں پھرنے دیتی۔ بالکل، استنبول میں قانون کی بہت پاسداری کی جاتی ہے، بالے نے تائید کی۔ مسز عبداللہ خاموشی سے سنتی رہی۔
ان کے چہرے پر کچھ ایسا تھا کہ حیا انہیں دیکھے گئی۔ جب بالے نور استنبول کی شان میں ایک لمبا سا قصیدہ پڑھ کر فارغ ہوئی تو مسز عبداللہ نے گہری سانس لی۔ خدا کرے تمہارا واسطہ کبھی عبداللہ رحمان پاشا سے نہ پڑے۔ حیا نے دھیرے سے کانٹا واپس پلیٹ میں رکھا۔ ایک دم پورے ہال میں اتنا سناٹا چھا گیا تھا کہ کانٹے کی کانچ سے ٹکرانے کی آواز سب نے سنی۔ کون پاشا؟ ڈی جے نے الجھ کر مسز عبداللہ کو دیکھا۔ وہ بمبئی کا ایک اسمگلر ہے، یورپ سے ایشیا اسلحہ اسمگل کرتا ہے۔ استنبول میں اگر چڑیا کا بچہ بھی لاپتہ ہو جائے تو اس میں پاشا کا ہاتھ ہوتا ہے۔ بوسفورس کے سمندر میں ایک جزیرہ ہے، ببوک اڈا۔ اس جزیرے پہ اس مافیا کا راج ہے اور میری موم کو خواب آتے ہیں۔ ان کی بیٹی نے خفگی سے ان کو دیکھا۔ یہ لڑکیاں سمجھتی ہیں میری عقل میرا ساتھ چھوڑنے لگی ہے۔ بالکل ٹھیک سمجھتی ہیں۔ اور ایکسچینج اسٹوڈنٹس کان کھول کر سن لو۔ بالے نے قدرے تلملا کر مداخلت کی۔ استنبول میں ایسا کوئی کرائم دین نہیں ہے، یہ سب گھریلو عورتوں کے افسانے ہیں۔ یہاں کوئی بھارتی اسمگلر نہیں ہے۔ دونوں ترک لڑکیاں اپنے تئیں بات کر کے اب سویٹ ڈش کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ ختیجہ بھی ان کی باتوں پہ مطمئن ہو کر شکر پارے کھانے لگی تھی، مگر حیا کے حلق میں بہت میٹھے سے شکر پارے کہیں اٹک سے گئے۔ ابو ظبی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ اس نے اس حبشی کے منہ سے پاشا کا نام سنا تھا۔ وہ نہایت ہی مزمل سا اپنی بیوی سے عربی میں بات کر رہا تھا، اپنے بیٹے کے علاج کا ذکر، مگر ہو سکتا ہے کہ وہ کسی اور پاشا کے کام کا ذکر کر رہا ہو، اور واقعی ترک گھریلو کے افسانوں میں پاشا کا کوئی وجود نہ ہو۔ الوداعی لمحات میں جب باقی سب آگے نکل چکے تو مسز عبداللہ نے دھیرے سے حیا کے قریب سرگوشی کی۔ یہ لڑکیاں استنبول کی برائی نہیں سن سکتی۔ تمہیں اس لیے بتایا کہ تم کرائم سے ڈرتی ہو اور خوبصورت بھی ہو۔ خوبصورت لڑکیوں پر عموماً ایسے لوگ نظر رکھتے ہیں۔ حیا نے چونک کر انہیں دیکھا۔ ان کے جھریوں زدہ چہرے پر سچائی بکھری تھی۔ وہ واقعی اپنا وجود رکھتا ہے۔ وہ بالکل سن سی ہوئی انہیں دیکھے گئی۔ کیا افواہوں کا خوف مجسم صورت میں ان کے سامنے آ گیا تھا، یا ان کی عقل واقعی ان کا ساتھ چھوڑ رہی تھی؟ ضیاء علی شام کے سائے گہرے پڑ رہے تھے جب وہ سمبھاجی یونیورسٹی پہنچی۔ سمبھاجی امراء کی جامعہ تھی۔ وہاں 4 ماہ کے ایک سمسٹر کی فیس بھی $10,000 سے کم نہ تھی۔ شہر سے دور مضافات میں واقع وہ قدرے گولائی میں تعمیر کردہ عمارت بہت پرسکون دکھتی تھی۔ چونکہ وہ جگہ استنبول شہر سے تقریباً 45 منٹ کے فاصلے پر تھی، اس لیے سمبھاجی میں اڈے اسکالرز نہیں ہوتے تھے۔ اس کے تمام طلباء و طالبات شمول بالے نور جیسے لوگوں کے جن کے گھر استنبول میں ہی تھے، ہاسٹل میں رہائش پذیر تھے۔ یونیورسٹی کی عمارت سے 2 برف سے ڈھکے میدانوں میں ایک جگہ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر اونچی عمارتیں کھڑی تھیں۔ وہ ان کے رہائشی رومز بلاکس تھے، انگریزی حروف ایل کی صورت کھڑی 3-3 منزلہ عمارتیں جن کے کمروں کے آگے بالکنیاں بنی تھیں۔ 6 کمرے ایل کی ایک لکیر پر تھے اور 6 دوسری لکیر پہ تھے۔ تمہارا کمرہ دوسری منزل پہ ہے، بالے نے اس کا سامان گاڑی سے نکالتے ہوئے بتایا۔ حیا اور ڈی جے دوسرا بیگ گھسیٹ کر لا رہی تھی۔ ایل کی شکل کا روم بلاک، جسے بالے B1 کہہ رہی تھی، کے باہر گولائی میں چکر کھاتی سیڑھیاں کھلے آسمان تلے بنی تھی جو اوپر تک لے جاتی تھی۔ لوہے کی ان سیڑھیوں کے ہر 2 زینوں کے درمیان خلا تھا اور زینوں پہ برف کی موٹی تہہ تھی۔ ذرا سا پاؤں پھسلے اور آپ کی ٹانگ اس گیٹ میں سے نیچے پھسل جائے۔ وہ تینوں گرتی پڑتی بامشکل حیا کا سامان اوپر لائیں۔
कमरा तो अच्छा है, हम यहाँ रहेंगे। हया ने बाले की थमाई चाबी से अपनी डॉर्मेट्री का दरवाजा धकेला तो बेख्तियार लबों से निकला, हम नहीं, सिर्फ तुम, क्योंकि खतीजा का ब्लॉक B2 है, वो जो सामने है। इसने उंगली से दूर बर्फीले मैदान में बनी इमारत की जानिब इशारा किया। क्या मतलब? मैं इधर अकेली? वो दंग रह गई। बाद में रूम बदलवा सकती हो रूम ऑफिसर से कहकर। अभी तुम आराम करो। हर कमरे में 4 स्टूडेंट्स होते हैं। हर स्टूडेंट्स की टेलीफोनिक एक्सचेंज की इसकी मेज पर होती है। आजकल छुट्टियां हैं, अक्सर तालिब इल्म अपने घर गए हुए हैं। तुम्हारा कमरा खाली है, मगर तुम जाकर अपने बेड पर ही सोना। तुर्क लड़कियों के बिस्तर पर कोई सो जाए तो वो बहुत बुरा मानती हैं। कोई मसला हो तो मेरा रूम ब्लॉक B4 में है। ओके, वो मुस्कुराकर बोली तो हया ने सर हिला दिया। डीजे ने बेचारगी से उसे देखा और बाले के साथ सीढ़ियां उतरने लगी। बाले, सुनो, इस बिल्डिंग के पीछे क्या है? किसी ख्याल के तहत इसने पूछा। बाले मुस्कुराकर पलटी और बोली, जंगल। फिर वो दोनों जीने उतर गईं। हया एक झिरझिरी लेकर पलटी और अंदर कमरे में कदम रखा। कमरा खूबसूरती से आरास्ता था। हर दीवार के साथ एक एक डबल स्टोरी बैंक रखा है। अमूमन ऐसे बैंक्स में नीचे एक बेड और ऊपर भी एक बेड होता है, लेकिन इसमें नीचे बड़ी सी राइटिंग टेबल पड़ी थी। इसके साथ ही लकड़ी की सीढ़ी ऊपर जाती थी, जहां एक आरामदेह बेड था।